بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ مونسون بارشوں کا زبردست سلسلہ اس وقت بالائی اور مغربی پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا باعث بن رہا ہے اور اس سسٹم میں مزید شدت آ رہی ہے۔ آج رات سے بدھ کے دوران بالائی اور وسطی پنجاب کے تمام جبکہ جنوبی پنجاب میں کہیں کہیں تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش جبکہ بعض علاقوں میں شدید طوفانی بارش کے امکانات ہیں۔ بارشوں کا سلسلہ وقفے سے اگلے 48 گھنٹوں تک جاری رہے گا۔ کل منگل کے روز بالائی پنجاب میں ایک سائیکلونک سرکولیشن بننے کے امکانات ہیں جس کے باعث گوجرانوالا گجرات، سیالکوٹ، نارووال، شکر گڑھ، لاہور، قصور، شیخوپورہ، حافظ آباد، جہلم، کھاریاں، منڈی بہاؤالدین، چکوال، راولپنڈی، تلہ گنگ، کلر کہار، سرگودا، فیصل آباد، بکھر، میاں والی اور اس سے ملحقہ علاقوں میں اکثر مقامات پر موسلا دھار بارش جبکہ کہیں کہیں شدید طوفانی بارش کے امکانات ہیں جس کے باعث ان علاقوں کے برساتی ندی نالوں میں طغیانی اور نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ اگلے 2 سے 3 روز کے دوران ڈیرہ غازی خان، ملتان، بہاولپور، بہاول نگر، اوکاڑا، ساہیوال، رحیم یار خان، راجن پور، لیا اور گرد و نواح میں بھی تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش جبکہ بعض علاقوں میں خصوصاً ڈیرہ غازی خان ڈویژن کے علاقوں میں موسلا دھار بارش کے امکانات ہیں۔ موسلا دھار بارش کے باعث ڈیرہ غازی خان ڈویژن کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ موسم کی مزید اپڈیٹس کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کر دیں۔ شکریہ۔